अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर नौजवानों की तरफ से ये शिकायत होती है कि हम पर घर वालों की तरफ से बड़ी जुल्म ज़्यादती होती है, रिश्तेदारों की तरफ से बड़ी जुल्म ज़्यादती होती है और हमें किसी चीज़ का इख्तियार ही नहीं होता और हम घर के लड़ाई झगड़ों से, घर वालों के तानो तशनी से अपने आप को ज़हनी मरीज़ समझने लगते हैं और हम अपने दिमाग को सुकून दे ही नहीं सकते और हम इतने अपने आप को जो है कमज़ोर महसूस करने लगते हैं कि अब हमारी लाइफ ख़त्म हो चुकी है और अब हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो आइए इस मौके पर हमें क्या करना है, 5 बातें मैं आपको बतलाऊंगा। इंशाअल्लाह ये 5 बातें आपको आपकी लाइफ में काम आएगी और आपकी लाइफ को, आपकी ज़िंदगी को बेहतरीन और सुकून वाली बना देगी। देखिए, सबसे पहली बात तो ये समझना है कि ज़िंदगी जो है ना, ये ज़िंदगी ये मुसीबतों का घर है और इसीलिए कहा जाता है कि दुनिया गोया के एक मुसाफिर खाना है और जो शख्स सफ़र करने के लिए निकलता है और सफ़र पर निकलता है तो आपको मालूम है कि जो शख्स सफ़र में रहता है वो मुसीबतों से गुज़र रहा होता है, ना उसको ज़हनी सुकून होता है और ना ज़हनी इत्मीनान। जिस तरीके से अपने मकान पर उसको ज़हनी इत्मीनान होता है, इतना सुकून वो सफ़र में हासिल नहीं कर सकता। तो पहली बात तो ये समझ लें, हम कभी भी अपने दिलो दिमाग के अंदर ये ख्याल पैदा ना करें कि हम एक ऐश व आराम की ज़िंदगी गुजार लें और कभी हम पर परेशानी ना आए। परेशानी हर शख्स पर आती है, लेकिन किसी के अंदर उस परेशानी को और उस मुसीबत को बर्दाश्त करने का हौसला और हिम्मत ज़्यादा होती है, तो किसी में उस मुसीबत को और उस परेशानी को बर्दाश्त करने की हिम्मत और हौसला कम होता है। तो परेशानी सबकी एक जैसी होती है, लेकिन कोई शख्स उसको जो है बर्दाश्त करने की ताकत और हिम्मत रखता है और कोई शख्स उसको बर्दाश्त न करके अपने आप को कमज़ोर महसूस करने लगता है। तो पहली बात तो यह है कि ज़िंदगी है, ज़िंदगी में मुश्किलात आएगी, लड़ते रहिएगा। दूसरी बात, ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़हनी सुकून और ज़हनी इत्मीनान हासिल करना ज़रूरी है। तो हम अपने दिल से और अपने दिमाग से ये फ़ैसला करें, ये सोचें कि मुझे ज़हनी सुकून कहाँ मिलेगा। अगर घर के अंदर लड़ाई झगड़े हैं, रिश्तेदारों के अंदर आपस में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं और आपको वहाँ पर रहने में बड़ी दिक्कत हो रही है और आप पर बड़ा जुल्म किया जा रहा है और आप पर बड़ी ज़्यादती की जा रही है, आपकी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, आप अपने फैसले पर सही है लेकिन लोग आपकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, या आपके घर वाले आप पर जुल्म ज़्यादती कर रहे हैं और आपकी बात किसी तरीके से सुनने के लिए तैयार नहीं है, तो आप अपने दिलो दिमाग से बिल्कुल सही फ़ैसला लेते हुए आप ये ख्याल करें कि मेरे लिए बेहतरी जो है अलहदगी करने में है, अलहदगी इख्तियार करने में है कि ताकि रिश्ता कायम रहे, किसी के दिल के अंदर ज़्यादा दुश्मनी न बढ़ जाए। और ये बात भी है, एक तो दुश्मनी शुरू होती है और शुरू होते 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 जब इंतहा तक पहुँचती है तो दुश्मनी इतनी ख़तरनाक होती है कि ज़िंदगी गुजर जाती है, मौत आ जाती है, लेकिन सलाम और मुलाकात तक की तौफीक नहीं मिलती। इसलिए बेहतर यह है कि जब हालात इतने ख़तरनाक हो जाए घर के, तो उससे पहले हमें अपने जो है इल्म के मुताबिक और अपनी तदबीर के मुताबिक, अपने सोच के मुताबिक और अपने फ़ैसले के मुताबिक हमें अलहदगी, अकेलापन या फिर जो है अपने आप को अपने घर से निकलकर किसी दूसरी जगह पर रहने का इंतज़ाम कर लेना चाहिए। फिर दूसरी बात, हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हमने अलहदगी इसलिए इख्तियार की कि मैं थोड़ा सुकून हासिल कर सकूं और अपनी इबादत में मैं अच्छे से अपनी इबादत कर सकूं। तो आप पर ज़िम्मेदारी बनती है, आपका अखलाक़ी फ़रीज़ा बनता है कि अब तक आपके वालिदैन आपकी बात नहीं मान रहे थे और आप पर हकीकी माना में जुल्म व ज़्यादती हो रही थी, तो आप ये काम करें कि उनसे सलाम, मुसाफ़हा, अलहदगी इख्तियार करते हुए, अपने अलग रहते हुए, अपने अलग कमाते हुए, अपना अलग इंतज़ाम करते हुए, उनका जो है अपना अखलाक़ी फ़रीज़ा अंजाम देते हुए उनकी ज़िंदगी का ख़याल रखें। हम उनका ख़याल रखें, हम उनकी लाइफ का ख़याल रखें कि मेरे वालिदैन हैं और मेरा अखलाक़ी फ़रीज़ा बनता है कि मैं उनके पास जाकर के बैठूं और उनकी कड़वी कसली जो भी बातें हैं मैं सुनता रहूं। देखिए, ये बात और मैं आपको बतला दूं कि वालिदैन और माँ बाप
اگر آپ چاہے دنیا کے کتنے ہی بڑے آدمی بن جائیں اور کتنا ہی بڑا منصب آپ کو مل جائے اور کتنے ہی اونچے مقام تک آپ پہنچ جائے، پوری دنیا آپ کی فالوور بن جائے اور آپ کو فالو کرنے والے بن جائے، لیکن آپ کے والدین آپ کے تعلق سے اور آپ سے متعلق یہی گمان رکھیں گے کہ ابھی تک بچہ کچھ بنا نہیں ہے، اور آپ کو وہ نالج دیتے رہیں گے، آپ کی وہ رہبری کرتے رہیں گے، یہ ان کا اخلاقی فریضہ بھی ہے، اور یقیناً انہوں نے ایک تجربہ کار زندگی گزاری ہے، تو ان کو ہر وقت اپنے بچے کے بارے میں ایک فکر رہتی ہے۔ تو بچہ اپنے ماں باپ کو کبھی سمجھا نہیں سکتا ہے، کبھی بھی نہیں سمجھا سکتا ہے، تو اس لیے یہ بات اپنے ذہن میں رکھے کہ چاہے میں کتنا ہی بڑا بن جاؤں، اپنے ماں باپ کو میں نہیں سمجھا سکتا ہوں، اور مجھے ہر وقت ان کے قدموں میں رہنا ہے، ان کی باتوں کو سن لینا ہے، وہ جو کہے چپ چاپ سے مجھے مان لینا ہے، اور مجھے اف تک بھی نہیں کہنا ہے۔ ہاں اگر مجھے اپنی زندگی گزارنے کے اندر کچھ پرابلم آ رہی ہے، کچھ ٹینشنز آ رہی ہے، کچھ پریشانیاں آ رہی ہے، تو علیحدگی اختیار کرتے ہوئے، اپنے آپ کو الگ رکھتے ہوئے، اپنا اخلاقی فریضہ انجام دیتے ہوئے ان کے حقوق ادا کرتے رہے، یہ سب سے بہتر آپ کے لیے رہے گا۔ اسی طریقے سے اپنی زندگی کے اندر نرمی پیدا کرے، نرم مزاج اپنے آپ کو بنائے کہ اگر کچھ ایسی پرابلم آ رہی ہے تو والدین اگر ہمیں کچھ بھی کہے، ہم پر زبردستی ہو رہی ہے، زیادتی ہو رہی ہے، تو ہم اپنے مزاج کو نرم کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا کہ وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، کہ ان کو، والدین کو اف تک نہ کہو اور اپنے پروں کو ان کے سامنے جھکا دو۔ تو یہاں پتہ چلتا ہے کہ انسان کو اپنی زندگی گزارنے کے لیے اپنے مزاج کو نرم کرنا پڑے گا۔ اسی طریقے سے ایک اور بات یاد رکھیے گا کہ اپنی زندگی کو سادگی بنانے کی کوشش کریں، اور جتنا آپ اپنی زندگی کو سادگی بنائیں گے اور سادگی والی زندگی اپنانے کی کوشش کریں گے، انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی زندگی کو پرسکون بنا دے گا۔ ایک انسان ہے کہ جو اپنی خواہشات کو بڑھا رہا ہے اور فضول خرچی کو بڑھا رہا ہے، تو جتنا وہ فضول خرچی کو بڑھائے گا اور جتنا زیادہ اپنے آپ کو فیشن والا بنائے گا، اتنا ہی وہ مصیبتوں کے اندر گرتا چلا جائے گا۔ تو جتنا ہمارے پاس ہے، جتنا ہم اپنے اوپر خرچ کر سکتے ہیں، اتنا ہی خرچ کریں۔ اس سے بڑھ کر کے اگر ہم اپنے خواہشات نفس کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے تو ہماری جو پریشانیاں ہیں وہ بڑھتی چلی جائے گی۔ یہاں سے ایک اور بات پتہ چلتا ہے کہ ہم جو ہے اپنے گھر میں رہ رہے ہیں، اب ہم یہ سوچے کہ نہیں میں ایک آزاد زندگی گزاروں اور ماں باپ مجھے کچھ نہ کہیں، تو اس طریقے سے اگر کوئی شخص صرف اپنی نفسانی خواہش کے مطابق اگر باہر رہ کر زندگی گزارے گا، علیحدگی اختیار کرے گا، تو اس کے لیے بہتر نہیں ہے۔ جہاں تک ہمیں گھر میں سکون مل رہا ہے، اچھا لگ رہا ہے، تو ہم وہاں پر رہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ باتیں میں آپ کو اس لیے سمجھا رہا ہوں کہ بہت سے لوگوں کی پرابلم ہے، بہت سے لوگوں کی یہی شکایت ہے کہ ہماری گھر میں چلتی نہیں ہے۔ کیوں چلے گی بھائی؟ جب والدین زندہ ہے، والدین کے سامنے کسی کے نہیں چل سکتے اور نہ کسی کو اپنی چلانے کا حق ہے، چاہے آپ کتنے ہی بڑے بن جائے۔ ہاں یہ بات ہے کہ اگر آپ کو اپنی لائف کے اندر، اپنی زندگی جینے کے اندر کچھ پریشانی آ رہی ہے، کچھ پرابلم آ رہی ہے، تو آپ اپنا الگ ایک اختیار کر لیں، لیکن والدین کے حقوق کی رعایت کرنا یہ ہمارا ایک اخلاقی فریضہ اور اخلاقی ذمہ داری بنتی ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے اپنے اندر ایک خود مختاری پیدا کرے کہ مجھے اختیار ہے، مجھے اپنی زندگی جینے کا، اپنی لائف جینے کا اختیار ہے، اور میں جس طریقے سے اپنی زندگی جینا چاہوں جی سکتا ہوں۔ تو یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی کہ اپنے اندر خود مختاری پیدا کریں کہ میں جو ہے رشتہ داروں کے دباؤ میں آ کر کے اور اسی طریقے سے گھر والوں کے دباؤ میں آ کر کے اور اپنے آپ کو ایک ذہنی مریض بنا دوں اور کچھ نہ کر پاؤں۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں خود اپنی دماغ سے فیصلہ کرنا چاہیے، اپنے ذہن سے فیصلہ کرنا چاہیے کہ مجھے کیا کرنا اپنی زندگی کے اندر اور مجھے کیا کرنا چاہیے۔ تو میں نے آپ کے سامنے ساری باتیں رکھ دیں، ایک طرف
والدین کا حقوق بھی ہم سے ادا ہو جاوے گا، رشتہ داروں کا حقوق بھی ہم سے ادا ہو جاوے گا، اور دوسری طرف جہاں ہمیں پریشانی آ رہی تھی اپنے گھر کے اندر رہنے سے، تو وہ جو پریشانیاں ہیں وہ ہماری علیحدگی سے ختم ہو جاوے گی۔ تو یہ دونوں باتیں ہمیں اچھے سے سمجھنا ہے کہ ہمارا ایک حق ہے، اپنی عزت کا حق ہے، اپنی جان کا حق ہے، اسی طریقے سے والدین کا حق ہے، تو ان کے حقوق کی رعایت کرنا یہ ہمارا اخلاقی فریضہ ہے، اور ہماری رعایت کرنا ہمارے لیے یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور باقی اس ٹاپک پر جتنی لمبی گفتگو کی جائے اتنا ہی کم ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو وہ ضرور لکھیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب ضرور دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔